اصحاب سرور سب سے پہلے ہے صدیق اکبر نائب اصحاب سرور پہلے ہے صدیق اکبر بولو پہلے ہے صدیق اکبر سلام علیکہ یا حسین سلام علیکہ یا علی سلام علیکہ یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام والصلاة والسلام على حبيبه سيدنا ونبينا مولانا وحبيبنا ومالجانا ومأوانا وراحة قلوبنا والسرور أبدارنا والشافي يوم محشرنا ودافع بلائنا ودافع بلائنا ودافع بلائنا ومن جانا وواقينا من عذاب الله محمد وآله وأصحابه أجمعين اللهم من أمة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الله يا منهم والأموات يا إلهي بحرمة هذه المفتحة آمين اجعلنا مفتوحا من الرايات والكرم آمين ووفقنا بالطاعات والعبادات آمين يا إلهي أفزنا من الآفات والبليات آمين وباركنا في الرزق والعمر والمال والأولاد والإحسان والإحسان آمين ربنا وجعلنا من لدنك وليا آمين ربنا وجعلنا من لدنك نصيرا آمين نسألك العفو والعافية آمين وعافاة الدائرة آمين الدين والدنيا والآخرة آمين والفوز بالجنة آمين والنجاة من النار آمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان ربنا آتنا رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النيران ربنا حق لنا من أمرنا رشدا ربنا حق لنا من أمرنا رفقا ربنا حق لنا من أمرنا مرفقا آتنا ولياتنا أنت وليي في الدنيا والآخرة أنت حميمي في الدنيا والآخرة أنت رفيقي في الدنيا والآخرة اللهم قد غرقنا في بحر السياح لكن وجاءوا بفضلك وحبيبك العالم أنك وجهاننا من الدرقات السفلى والنيران اللهم ارزقنا حبك وحب نبيك العالم وحب من حبك هو نبيك العالم فلا تخيرنا ببابك يا حكم الحاكم اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من حزن الدنيا وعذاب الآخرة اللهم ارزقنا جنة وغيرها آمين يا كريم كرم فرما آمين يا حبيب صلى الله عليه وآله وسلم کا صدقہ کرم فرما آمين سوار مبارک کا صدقہ کرم فرما آمين آج جاب کی 12 تاریخ ہے بانی پاک کا صدقہ کرم فرما آمين عمران صاحب کی چہار جانب سے فاتح آمين انہیں آسدین کے حسد مشرینوں کے شر منافقین کی منافقت ساحروں کے سحر اور ایک قسم کی بری نظر سے آمين آمين ان کو مزید ہمت و طاقت عطا فرما آمین تیری اور تیرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت میں ڈوب کر
دین کی تبلیغ کی، آمین، مدد بھی فرما، آمین، میری ساری روحانی اولاد کو ان کے بازو بنا، آمین، اللہ کریم صوبان صاحب کی حفاظت، آمین، عیدگاہ کی حفاظت، آمین، عیدگاہ کی جسمانی اولاد کی حفاظت، آمین، عیدگاہ کی روحانی اولاد کی حفاظت، آمین، اللہ کریم مسجد اعلیٰ کے خطیب حضرت قبلہ شاہ صاحب ان کی عزتوں میں مزید اضافہ، آمین، اللہ کریم قبلہ مفتی صاحب، باقی جو علماء کرام ہیں، عادل عباسی صاحب، صنافہ حضرات اور جتنے ہم ادھر حاضر ہیں، اے کریم ہم سب کے حال پہ رہے، کرم فرما، احسان فرما، اپنی رحمتوں کے تمام دروازے ہم سب کے اوپر کھول، ہر خیر سے ہم سب کو نواز، ہر شر سے ہم سب کو بچا، خاص طور پہ شیطان کے وسوسات اور شیطان کے شر سے بچا، ایمان کی پختگی عطا فرما، ایمان کی سلامتی عطا فرما، قبلہ صاحب نے جو ایمان کی خوبصورت پہچان بتائی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ دیوانگی کے عالم میں، اے کریم اس میں ہمیں انتہائی پختہ اور مضبوط بنا کر اس خوشبو کو چہار جانب پھیلانے کی توفیق عطا فرما، اے کریم ایمان والی زندگی عطا فرما، ایمان والی موت عطا فرما، اے کریم جتنے حاضر ہیں سب کے اپنے فضل و کرم کی بارش نازل فرما، دین اور دنیا میں کامیابی عطا فرما، سب کی جائز خواہشات کو قبول فرما، سب کی پریشانیوں کو دور فرما، سب کی مشکلات کو آسان فرما، اے کریم سب کو گھر کا سکون اور اس سے بڑھ کر دل کا اطمینان و سکون عطا فرما، اے کریم کرم فرما، احسان فرما، پاکستان کی حفاظت، اے کریم پاکستان کی حفاظت، اے کریم پاکستان کو ان تمام بحرانوں سے نکال، جلد از جلد اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے آپ کے شہر پاک کا صدقہ خیرات عطا فرما، اور پاکستان کو اقوام عالم میں اعلیٰ ترین مقام عطا فرما، اللہ کریم اپنے کرم سے عالم اسلام کی حفاظت فرما، اللہ کریم اپنے کرم سے کسی کو محروم مت رکھ، اپنی کل مخلوق کی خیر فرما، سب کا تعلق مدینہ پاک سے جوڑ، سب کو مدینہ پاک کی حاضری نصیب، اللہ کریم جیسے قبلہ صاحب نے فرمایا، قبلہ مفتی صاحب جس خوبصورت انداز سے بیان فرماتے ہیں، اللہ کریم ان کی بھی چہار جانب سے حفاظت فرما، ان کی مدد فرما، ان کو اپنے مشن میں کامیابیاں عطا فرما، اللہم اعز الاسلام والمسلمین، اللہم انت حافظنا، انت ناصرنا، انت ہادینا، انت راشدنا، انت دلیلنا، انت ولینا، ارحم علینا ولا تعذبنا بذنوبنا، ولا تبتلینا بذنوبنا، ولا تسلط علینا الظالمین بذنوبنا، وکفر عنا سیئاتنا، وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب، آمین، اے کریم اس محفل پاک کا صدقہ اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے احسان فرما دے، کرم فرما، اور میری والدہ ماجدہ انہاد درجات کی بے پناہ بنا دیا، انہاد درجات کی بے پناہ بنا دیا، انہاد درجات کی بے پناہ بنا دیا، صلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلق نور عرش محمد.